عمد رکات من علیہ تشریف فرما ہوئے خوش آمدید. میں گزارش کرتا ہوں الحاج محمد محمود الحسن اشرفی صاحب سے کہ آپ اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. محبت کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں درود پاک پڑھ لیجئے. صلی اللہ علیہ یا بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله روشن زرویت دو جہاں اقس رخت خرشید و ما اے نور ذات کبریا رخشا توی آیات قرآن ابرویت تفسیر قرآن کے سویت اے روح تو قرآن ما ایما توی موجه شمس و دحا من خده بدر و دجا من ذاته نور الهدى من كفه بحر الهمم رخ مصطفیٰ کی روشنی یہ تجلیوں کی ہما ہمی کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کشف دجا بھی جمالی ہی حسنت جمیع و خصالی ہی صلو علیہ وآلہ. آئیے مل کر تمام احباب قصیدہ برد شریف میں شامل ہو جا اور مل کر پڑھتے ہیں سرکار کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرد على الأمم، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم آفاق ہا کر دیدم مہرے بتاور زیدم یار خوبا دیتا لیکن تجھی سے دیگری نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. مکھ چند بدر شاشانی مَتھے چمکے لاٹ نورانی کالی زلف دے اکھ مستانی مخمور اکھی حرمت بھریاں سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہرے آنی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جاڑیاں
حسینو محجبینو نازنیوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم لي خمسة اطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم ما شاء الله.